علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ میرا نام ہے زمین اور آج میں آپ لوگوں کو بنانا سکھا رہی ہوں بہت ہی مزیدار لڈو پیٹیاں جو بہت ہی مزے کی بنتی ہیں۔ یہ لاہور کی بہت ہی مشہور سوغات ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں جو چیزیں چاہیے، یہاں پہ میں نے ایک کٹوری ماش کی دال لی ہے اور ایک کٹوری چنے کی دال۔ انہیں میں نے ایک رات پہلے ہی بھگو کے رکھ دیا تھا۔ اور ایک کٹوری یہاں پہ میں نے آلو بخارے، آلو بخارے کو بھی میں نے بھگو کے رکھ دیا تھا، اب یہ بھی نرم ہو گئے۔ اور یہاں پہ میں نے ایک کٹوری جو ہوتی ہے املی، اس کا پلپ لیا ہے۔ یہاں پہ میں نے 2 سے 3 چمچ یہاں پہ چینی لی ہے، آدھا چمچ لال مرچ، آدھا چمچ نمک، آدھا چمچ زیرہ، زیرہ میں نے پیسا ہوا نہیں لیا ہے، آدھا چمچ بیکنگ پاؤڈر اور ایک مولی۔ تو چلے بنانا شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور جو میرا دوسرا چینل ہے لٹل شیف زرمین، پلیز اس کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ اس چینل کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گی۔ اب میں ان دونوں دالوں کو چوپر میں ڈال کے چوپ کر لوں گی۔ ابھی فی الحال میں اس میں پانی نہیں ڈالوں گی، چوپ کرنے کے بعد میں اس میں 2 چمچ پانی ڈالوں گی۔ دیکھیں میں نے اسے چوپ کر لی ہے، اب میں اس کے اندر 2 چمچ پانی ڈال دوں گی۔ اور پھر سے اسے چوپ کروں گی۔ دیکھیں میں نے اسے اچھے سے چوپ کر لیا ہے، اب ہم اسے باؤل میں نکال لیں گے۔ میں نے اسے باؤل میں نکال لیا ہے، اب ہم اس کے اندر لال مرچ ڈال دیں گے، بیکنگ پاؤڈر، آپ نے بیکنگ پاؤڈر ڈالنا ہے، بیکنگ سوڈا آپ نے نہیں ڈالنا ہے۔ اب ہم اس میں نمک ڈال دیں گے، زیرہ، اور ہاتھوں سے اسے اچھے سے مکس کر لیں گے۔ میں نے اسے اچھے سے مکس کر لیا ہے، اب ہم اسے 15 منٹ کے لیے میرینیٹ ہونے کے لیے رکھ دیں گے تاکہ اچھے سے میرینیٹ ہو جائے۔ تب تک ہم لڈو پیٹیوں کی کھٹی میٹھی چٹنی تیار کر لیتے ہیں۔ میں نے ایک پین لیا ہے، اس میں ہم املی کا پلپ ڈال دیں گے۔ اس میں سے میں نے ساری گٹیاں نکال دی تھی، اور یہ آلو بخارے، اس میں سے بھی میں نے ساری گٹیاں نکال لی تھی۔ اس میں ہم چینی ڈال دیں گے، اس میں ہم 1/4 چمچ لال مرچ ڈال دیں گے، اور 1/4 چمچ ہی نمک۔ ان سب چیزوں کو ڈال کے اچھے سے مکس کریں گے اور گاڑا ہونے تک پکائیں گے۔ جب تک ہماری کھٹی میٹھی چٹنی تیار ہو رہی ہے، میں مولی کو کدوکش کر لیتی ہوں۔ مولی کو میں نے کدوکش کر لیا ہے اور ہماری کھٹی میٹھی چٹنی بھی بن کے تیار ہے۔ اب ہم چولہا بند کر دیں گے اور اسے ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں گے۔ 15 منٹ ہو گئے، ہمارے لڈو پیٹھی کا بیٹر جو ہے وہ سیٹ ہو گیا ہے، اب ہم اسے فرائی کر لیں گے۔ یہاں میں نے کڑھائی میں گھی گرم ہونے کے لیے رکھ دیا ہے۔ میں نے ایک کٹوری میں پانی لیا ہے، ہم پانی کو ہاتھوں پہ لگا کے اس کے لڈو بنائیں گے۔ اور اس کے اندر ڈال دیں گے۔ اسی طرح ہم سارے بنا لیں گے۔
अब हम इसकी आराम से साइड चेंज करेंगे। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होते हैं। आप ही मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और हमारे लड्डू फ्राई हो गए हैं, उन्हें हम निकालते जाएंगे। तो तैयार है हमारी बहुत ही मज़े की लड्डू पीठियाँ। मैं आपको सर्व करने का तरीका भी बताती हूँ। आप इसके ऊपर खट्टी मीठी चटनी डालें। मूली और फिर से इसके ऊपर खट्टी मीठी चटनी डालें। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क देंगे। तो तैयार है हमारी बहुत ही मज़े की लड्डू पीठियाँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़े की होती हैं। ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये लड्डू पीठियों की रेसिपी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर डिलीशियस रेसिपी आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो इसके साथ यह चाहती हूँ खुदा हाफिज़।